एवरीवन एंड अस्सलाम वालेकुम, दिस इज शेफा यास्मीन। वेलकम बैक टू माय चैनल देखते रहो जी। आज का जो पॉडकास्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और इम्पॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इस मौजू के ऊपर कोई बात करना नहीं चाहता। अभी मैं हाल फिलहाल इंटरनेट पे बैठी हुई थी और मैं चीज़ें देख रही थी। मैंने टिकटॉक भी चेक किया, मैंने इंस्टा भी चेक किया, मैंने फेसबुक भी चेक किया, मतलब सारे ऐप्स में गई और मैंने चेक किया कहाँ पर क्या चल रहा है। तो बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ेगा कि अभी जो खवातीन हैं उनकी जो बेलिबासी है वो इतनी ज़्यादा हो गई है कि बड़ी हैरत होती है कि वो उस बेलिबासी में वो अपनी खूबसूरती को तलाश कर रही होती हैं। अब खवातीन जो हैं वो अपने आप को अनड्रेस कर रही हैं इंटरनेट के लिए। उसके अलावा हम देखते हैं कि जी ये जो हिडन एजेंडा है बिहाइंड ब्यूटी फिल्टर्स वो क्या है। और आज हम शॉकिंग ट्रेंड्स भी डिस्कस करेंगे जो कि बिहाइंड ब्यूटी ट्रेंड्स हैं। तो ये सारी चीज़ें आज के शो में मैं शामिल करूंगी। बिल्कुल आप मेरे साथ ही हैं। और अगर आपको मेरा ये पॉडकास्ट अच्छा लगे तो प्लीज़ आप ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। बड़ी मेहनत करके आ रहे होते हैं, पूरा रिसर्च वर्क सामने है मेरे, और पहले मैं रिसर्च करती हूँ, उसके बाद वो कंटेंट आपके सामने लेकर आती हूँ। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। हम ये कहते हैं कि सेलिंग शेम एज अ स्टाइल, और ये एक बड़ा डेंजरस सा टॉपिक है जिसके ऊपर कोई भी बात नहीं करना चाहता। लेकिन बहरहाल मैंने इनिशिएटिव लिया और मैं बिल्कुल इस पर बात करूंगी। क्या ये वुमेन की एम्पावरमेंट है अनड्रेस होना? क्या आप समझते हैं कि ये कॉन्फिडेंस का नेवल बदल है? क्या आप ये समझते हैं कि ये जो एक्सपोज कर रही हैं कि इसकी कॉस्ट क्या पड़ेगी इनको और किस वजह से? कहते हैं शी लुक्स लाइक अ डॉल बट एट व्हाट कॉस्ट। देखिए ये बहुत सारे ऐप्स आ रहे होते हैं, बहुत सारी चीजें आ रही होती हैं। जरूरी नहीं होता कि हम सारे ऐप्स को फॉलो कर लें, और जब हम सारे ऐप्स को फॉलो करेंगे तो फिर हमारे लिए बहुत सारे मसाइल हो जाएंगे। अब आ जाती हूँ मैं मुद्दे पे कि ये मैं डिफरेंट ऐप्स पे जा रही थी तो मुझे पता चला कि भाई एक एआई मोमेंट आया हुआ है जिसमें हर कोई जो है वो पानी में जा रहा है। एक एनिमेशन है कि वो पानी में गया और अंदर जाके वो जलपरी बन गई, या उसके साथ जो मेल है वो जलपरा बन गया। अब मेल जो है वो जलपरा तो बन रहा है, ठीक है, जो फीमेल जलपरी बन रही है, क्या आपने सोचा है कि उस जलपरी का ड्रेस क्या है? उस जलपरी ने क्या पहना हुआ है? उस जलपरी ने कुछ भी नहीं पहना हुआ है, और हर कोई उसमें अपना फेस डाल रहा है ये सोचे समझे बगैर कि भाई फेस आपका है, बॉडी जो है वो जलपरी की है, लेकिन आप लोगों को अब मजबूर कर रहे हैं कि वो आपको उस तरह से इमेजिन करें। आप कहीं से भी गुजरें, आप कहीं पे भी बैठे हो तो वो आपकी उस चीज को इमेजिन करें जिसकी तरफ आपको उनको लेके नहीं जाना है। वो सिड्यूस करने वाली चीज ज्यादा लग रही है मुझे बनिस्बत फन के। देखिए कल्चर था शुरू में, जब क्या होता था कि मूवीज चलती थी और मूवीज में सेंसर बोर्ड की अपनी एक पॉलिसी हुआ करती थी। वो क्या करते थे कि हीरो हीरोइन जरा करीब आते थे तो वो दरख्त दिखा देते, दो दरख्त आए मिल गया और कहानी खत्म, अंडरस्टूड होता था। उस पर से भी लोग जो है वो घबरा के चैनल को इधर उधर करते थे। फिर धीरे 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 क्या किया कि आपने हीरोइंस को गले लगाना शुरू किया, लोगों को वो ट्रेंड दिखाया। शुरू में किसी ने हा हु ही किया और उसके बाद दे बिकम यूज्ड टू। उसके बाद आपने मजीद तरक्की की बेहुदगी में, और उसके बाद फिर आपने ये किया कि जी आपने जो है वो बेडरूम सीन्स दिखाने ड्रामे में शुरू कर दिए। शुरू में कुछ लोग बोले, लोगों ने क्रिटिसाइज किया, उन्होंने कैमरा को भी कहा कि देखिए इस तरह के सीन्स नहीं होने चाहिए घर में बच्चे, लेकिन एज यूजुअल सुना नहीं गया, उस पर बड़ी बातें हुई, और फिर अब वो बेडरूम सीन्स हम सब के लिए बड़े कॉमन हो गए हैं। कोई भी साथ बैठा हो, हमें कोई इशू नहीं होता। अब इसी तरीके से जो अब ये आप न्यूडिटी को इन फैशन ले आए हैं। अगर आप फैशन इंडस्ट्री को देख लें, आप मीडिया इंडस्ट्री को देख लें, आप इनकी पार्टीज देख लें, तो वहां पे अब न्यूडिटी वहां पे भी कॉमन होती चली जा रही है, क्योंकि लोग ये कहते हैं कि जी हमें एक से बढ़कर एक अपने आप को दिखाना है, और शायद न्यूड होने को मॉडर्न होना तस्वुर किया जाता है, जबकि ऐसा नहीं है। लेकिन ये एक इमेज जो है ना वो दिमाग में बिल्ड हो चुका है। तो मैंने बहुत सारे देखे टिकटॉकर्स, बहुत सारे ऐसे हमारे ड्रामा आर्टिस्ट जो कि एआई मोमेंट को यूज कर रहे हैं, और किसी के भी दिमाग में ये बात नहीं आ रही कि ये न्यूडिटी है और इस चीज को प्रमोट नहीं करना चाहिए। एनीवे वो अपने आप को उस हुलिये में देख रही हैं और खुश हो रही हैं, ये सोचे समझे बगैर कि दिस इज फेक।
آپ کی اوریجنل بیوٹی آپ کی اپنی ہے. اب کہتے ہیں کہ جی سوشل میڈیا کا دباؤ، سب کو ویورز چاہیے، سب کو پیسے چاہیے، تو وہ کہتے ہیں کہ اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے، اور پھر یہ اپنے دل کو بہلا لیتے ہیں یہ کہہ کے کہ بھائی یہ تو ایک اینیمیشن ہے نا، یہ ہم مطلب اوریجنلی تھوڑی اس طرح سے ہو رہے ہیں. جبکہ آپ دیکھیں تو آپ نے اپنا چہرہ دیا اس کو، اس نے آپ کے چہرے کو اس کے اوپر پلیس کیا، پلیس کرنے کے بعد باڈی کسی اور کی اور چہرہ آپ کا. پہلے خواتین کو یہ لگتا ہے کہ ہمیں اسکرین پر نظر آنا ہے، پھر پیسے بھی کمانا ہے، تو وہ یہ کہتی ہیں کہ کچھ خاص دکھانا پڑے گا، اور کچھ خاص دکھانے میں یہ جو فریب ہے اس کے جال میں پھنسی ہی چلی جا رہی ہے. جو بے لباسی ہے یہ خود مختاری اور یہ اعتماد کا نام نہیں ہے. اصل میں یہ کیا چیز ہے؟ اصل میں یہ معاشرتی دباؤ کی غلامی ہے. آپ نے معاشرتی دباؤ کو ایکسپٹ کیا کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ مجھے آئی ہیو ٹو ارن، مجھے ارن کرنا ہے، اور مجھے جو ہے بہت سارے لائکس چاہیے، مجھے بہت سارے فالوورز چاہیے، یہ سب نہیں آئیں گے تو میری ارننگ نہیں ہوگی. جو مومنٹ بنتے ہیں تو اس میں کیا ہوتا ہے؟ اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ دیکھتے ہیں میں کتنی خوبصورت ہوں، میرے بال کتنے لمبے ہیں، میری کمر کتنی پتلی سی ہے. اوریجنلی وہ سب کچھ نہیں ہے، بٹ خواتین نے فیک ورلڈ میں جینا شروع کر دیا ہے. صرف خواتین نہیں، مرد بھی بہت سارے ایسے ہیں جو اس فیک ورلڈ میں جی رہے ہیں اوریجنل لائف کو چھوڑ کے. اوریجنلی آپ کی کمر کمرہ ہے، لیکن جب آپ مومنٹ بنیں گے تو اتنی سی آپ کی کمر جو ہے وہ نظر آئے گی، آپ اسی میں خوش ہیں. آپ اس فیک ورلڈ میں ہی خوش ہیں کیونکہ آپ اس میں کھو چکے ہیں اور خود کو آپ نے چھوڑ دیا ہے اور کوئی اور بن گئے ہیں. تو اب وہ جو سیلف ایکچولائزیشن ہوتی ہے نا، وہ سیلف ایکچولائزیشن کا پروسیس ختم ہو چکا ہے. اب اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ سیلیبریٹیز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، پھر اس کے علاوہ آپ کے حساب سے جو ٹک ٹاک آپ کے سٹارز ہیں آپ ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ آپ کے انفلوئنسرز ہوتے ہیں. ینگسٹرز کے لیے تو وہی انفلوئنسرز ہیں بہت زیادہ. تو آپ جب ان سب کو دیکھ رہے ہوتے ہیں نا اور ان کو دیکھتے ہیں کہ جی وہ کہنا چاہیے کہ ریویلنگ قسم کے ڈریسز پہن کے ہیں اور وہ ادائی بھی دکھا رہی ہیں، اپنا اپر پورشن جو ہے وہ بھی انہوں نے کافی حد تک اوپن کیا ہوا ہے، بہت براڈ نیک پہنا ہوا ہے. تو آپ جو لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں کچے ذہن کے ہوتے ہیں، وہ اس چیز کو آئیڈیلائز کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی یہی لوگ کامیاب ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس ویورز بہت ہیں، تو ہمیں بھی یہی سب کچھ کرنا چاہیے. اسی وجہ سے اب نیوڈیٹی جو ہے وہ کامن ہوتی چلی جا رہی ہے. اب کہتے ہیں حیا کا مقام جو ہے نا وہ کم اور جسم کی نمائش جو ہے وہ زیادہ ہوتی چلی جا رہی ہے. ہر کسی کو آرٹیفیشل بیوٹی چاہیے، ہر کسی کو فلٹر والی تصویریں چاہیے. اگر آپ اوریجنل تصویر لگا دیتے ہیں، اس میں کہیں پہ کوئی اسپاٹ ہوتا ہے یا آپ کے پورز کھلے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں تو فوراً لوگ کہہ دیتے ہیں یار فلٹر تو لگا لیا ہوتا. تو اب مائنڈ ہی ایسا بن چکا ہے لوگوں کا. بہت سی لڑکیاں ایسی ہیں جو اپنے آپ کو نیوڈیٹی کی طرف لے کے جاتی ہیں، یا سمجھیں کہ بہت ریویلنگ سے ڈریسز پہنتے ہیں تاکہ کوئی ان کو پسند کرے. تو یہ ایک سوچ ڈیولپ ہو رہی ہے. اس کے علاوہ یہ میں بتا دوں، جو بھی آپ کو پسند کرتا ہے وہ محبت نہیں ہوتی، وہ مارکیٹ کا ایک ذریعہ ہے. آپ اپنی قیمت طے کروا رہے ہوتے ہیں کہ جی ہماری ویلیو کیا ہے. ہو گئی اس کے وقت آئے گا جب یورپین ٹرینڈ جو ہے آپ کے گھر کے اندر آپ کے بچے جو ہیں وہ فالو کر رہے ہوں گے اور آپ ان کو منع نہیں کر پائیں گے، کیونکہ اب یہ چیزیں دکھا دکھا کے آپ لوگوں کو بہت زیادہ یوز ٹو کر دیا گیا ہے. تو اس میں معاشرہ جو کر رہا ہے گھر والوں کا بھی اپنا ایک قصور ہوتا ہے. ضروری تھوڑی ہے کہ ہر جو اینیمیشن آئے اس کو استعمال کیا جائے، ہر ٹول جو آئے اس کو استعمال کیا جائے. آپ یہ تو دیکھیں آپ لوگ کر کیا رہے ہیں، آپ اپنی باڈی کو کس طرح سے ریویل کر رہے ہیں. تو یہ دیکھیں ایسا نہیں ہے، ضروری نہیں ہوتا مشہور ہونے کے لیے آپ کو بے لباس ہونا پڑے یا آپ کو ریویلنگ ڈریسز پہننا پڑے. جو شہرت بہت تیزی سے آتی ہے وہ بہت تیزی سے چلی جاتی ہے. یہ باڈی ہماری ٹیمپریری ہے، یہ وقت کے ساتھ ڈھل جائے گی، رہے گی تو آپ کی شخصیت. تو آپ بہت باوقار طریقے سے بھی ارننگ کر سکتے ہیں. ضروری پہلے ایک کیٹیگری ہوا کرتی تھی، وہ کیٹیگری اس طریقے کے کام کیا کرتی تھی تو لوگ برا نہیں مانتے، تو کہتے تھے ان کی کیٹیگری ہے. اب کیٹیگری نہیں بچی ہے. اب گھر کی بچیاں جو ہیں وہ بھی وہی کر رہی ہیں جو پہلے کسی ایک جگہ کی مخصوص عورتیں کیا کرتی تھیں. تو یہ ایک بڑا المیہ ہے، سوچنے کا مقام ہے. بہرحال آپ بھی سوچیں، آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں ضرور کامنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے گا. آج کا ویڈیو بس یہیں تک. اگر آپ کو میرا ویڈیو اچھا لگے تو پلیز آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کامنٹ کیجیے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ میرا FB کا پیج جو ہے وہ بھی جوائن کر سکتے ہیں، میرے پروفائل کو آپ فالو کر سکتے ہیں، وہاں پر آپ کو دیگر ایکٹیویٹیز مل جائیں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ میرا واٹس ایپ کا چینل بھی ہے، تو آپ اسے بھی جا کے جوائن کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، فالو کر سکتے ہیں. چلیے جی، اپنا بہت خیال رکھیے گا.
اسی طرح کے ٹاپکس میں لے کر آتی رہوں گی جس پہ کوئی بات کرنا نہیں چاہتا، لیکن میں اس پر بات ضرور کروں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دیکھتے رہو کہ دیکھنا ضروری ہے۔ اللہ حافظ۔